बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीईन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अज़ीज़ों, आइएगा, इलायची के फ़वाइद तो आपने सुने होंगे बुजुर्गों से भी, और नेट पे भी बहुत सी वीडियो अवेलेबल है नेट पे इलायची के ताल्लुक से। लेकिन मैं जो आपको बताने वाली हूँ 10 ज़बरदस्त फ़ायदे, जिससे सुनकर के आप अपने घर में इलायची रखने के आदी हो जाएंगे। देखें, मेरी माँ बहनें बहुत अच्छी बखूबी जानती हैं कि उनके किचन में इलायची होती हैं। कोई चीज हो ना हो, लेकिन इलायची जरूर होनी चाहिए, क्योंकि इलायची का सेवन हम ज्यादा खानों में करते हैं। लेकिन हमें मालूम नहीं कि अगर हम 3 या 5 या 7 इलायची खाएं तो हमें कौन कौन से ऐसे फवाइद हो सकते हैं जिससे बहुत सी बीमारियों से हम बच सकते हैं, लेकिन हमें मालूम ही नहीं। तो प्यारे अज़ीज़ों, इस वीडियो में आपको इंशाल्लाह ये मालूम होगा, ताकि आप 3 या 5 या 7 इलायची, हरी जो इलायची होती है, व्हाइट, जिसे सफेद इलायची भी कहते हैं, तो आप खाने पर मजबूर हो जाएंगे। बल्कि आप इस तरह रखेंगे जैसे आप मोबाइल रखते हैं ना, इसी तरह आप अपनी जेब में, वॉलेट में इलायची जरूर रखेंगे। हरी इलायची बहुत छोटी छोटी होती है, अगर 8-10 भी आप डाल लेंगे तो काफी है 2 दिन के लिए। तो आपसे गुजारिश करती हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर वीडियो आने वाली आप तक पहुंचे। यार, जो आज आपको ऐसा अनमोल खजाना मिलेगा सुनने को इलायची के माध्यम से कि आप हैरान हो जाएंगे। सिर्फ मैंने 10 आपको बताने हैं, बाकी तो बेशुमार इसके फवाइद हैं जो अतबी हजरात लिखते हैं। और 2015 में जब साइंसदानों ने, बड़े बड़े डॉक्टरों ने इस पर तहकीक की, तो पता चला कि इलायची में इतने फवाइद हैं। तो प्यारे जो बिना ताखिर किए ये चलते हैं अपने उन्वान की तरफ, ताकि आप इलायची खाने से बेखबर ना रहें। आइएगा, नंबर 1, इलायची मुंह की बदबू को दूर करती है। देखें, आप खाना खा लें या आपने कुछ नहीं खाया और आप 2-3 घंटे हो गए, लेकिन अब एहसास हो रहा है कि मुंह में से बदबू आ गई है, कहीं जा रहे हैं, या आपने कोलगेट नहीं किया, ब्रश नहीं किया दांतों पे अपने, तो ऐसा लगता है कि आज हमारे दांतों में, हमारे मुंह में कहीं बदबू ना आने लगे, तो 3 इलायची आप खा लें तो तमाम दिन आपका मुंह में से खुशबू आगी और मुंह बिल्कुल फ्रेश रहेगा 3 इलायची खाने से। नंबर 2, हाजमे को दुरुस्त करती है। अगर किसी मेरे भाई का हाजमा खराब है ना, ये पेट में गैस बनती हो, तो वो 5 या 7 इलायची खा ले तो उसका हाजमा दुरुस्त रहेगा। और जो गैस बनती है, तेजाबियत बनती है, खाना खाया और बस आप बैठने का काम करते हैं, आप या डिलीवरी का काम करते हैं तो बैठे ही रहते हैं, तो आपको चाहिए कि आप अपने हाजमे के लिए जो गैस बनता है, तेजाबियत बनती है खाने के बाद, आप खाने के फौरन बाद 5 या 7 या 3 इलायची खा लें, मुंह में डाल लें और उसे चूस चूस कर खाएं। ऐसा नहीं कि चबा ली एकदम से, नहीं, कम से कम 2-3 मिनट तो आपको लगे उसे खाने में। तो इंशाल्लाह आपका हाजमा दुरुस्त रहेगा और आपकी जो तेजाबियत है, जो आपके अंदर जलन हो रही है मैदे में, वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी। नंबर 3, दिल को ताकत देता है। नंबर 3, जैसे कि अल-कानून फी तिब के अंदर ये लिखा है कि हजरत इब्ने सान लिखते हैं कि जब कोई बीमारी, दिल के अंदर घबराहट या कोई एहसास हो कि आपके अंदर एक बोझ सा है दिल पर, या एक दिल सा मचला रहा है, या घबराहट हो रही है, तो 3 इलायची आप खाएं और उसे चूस चूस के खाएं 2 मिनट में, तो चाप कर उसे और खा लें। तो इंशाल्लाह जो घबराहट हो रही है, जो दिल की, जैसे आपने कभी कभी ऐसा होता है ना कि हम किसी हादसे को देख लेते हैं, या ब्लड ज्यादा या खून वगैरह देख लेते हैं, या किसी का हादसा, ज्यादा कमजोर इंसान या ज्यादा कोई बीमारी देख लेते हैं, तो हमारा दिल कंट्रोल नहीं होता, तो उस वक्त आप 3 इलायची रख लें मुंह में, तो इंशाल्लाह आपका दिल कंट्रोल में रहेगा। दिल को मजबूती देती है और दिल के अमराजों से दूर रखती है इलायची। नंबर 4, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखती है। नंबर 4, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखती है। जैसे कि कभी कभी ऐसा होता है कि बाज का बहुत ज्यादा हाई हो जाता है, तो उसको चाहिए कि वो 5 या 7 इलायची खाए रोज डेली। इंशाल्लाह उसका ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा और कंट्रोल में रहेगा, नहीं बढ़ेगा। नंबर 5, खांसी, नजला, जुकाम के लिए बहुत ज्यादा मुफीद है
کیونکہ اس کا کعبہ بنا کر کے اگر پیا جائے، پیارے جو کعبہ بنائیں 7 یا 5 الائچی سفید ڈال لیں آپ، اور اس میں ہلکا سا نمک ڈال لیں اور اسے اچھے سے پکا لیں، 1 گلاس پانی کو آدھا گلاس کر لیں، پھر اسے چھان کر پئیں، تو نہیں نزلہ ہوگا، نہیں کھانسی ہوگی، نہیں آپ کو بلغم ہوگا۔ ان تینوں بیماریوں سے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ اگر 3 الائچی کا قہوہ بنا کر کے اگر آپ پیئیں گے تو انشاءاللہ آپ کی کھانسی، زکام، نزلے سے بہت جلد آرام ملے گا انشاءاللہ۔ نمبر 6، پیشاب کی پیشاب کی تکلیف کو دور کرتی ہے۔ جیسے کسی میرے بھائی کو پیشاب آتے میں جیسے کہتے ہیں چنک ہے یا پھر تکلیف ہوتی ہے، یہ دھیرے دھیرے آتا ہے اور تکلیف سے آتا ہے، جلن ہوتی ہے، تو اس کے لیے یہ بہت ہی زیادہ مفید ہے، کیونکہ یہ اندر کے جو معدے کے کیونکہ یہ جو گردے کڈنی ہے اس کے اندر بہت زیادہ طاقت دیتا ہے اور اسے وائبریشن کرنے میں بہت زیادہ مدد کرتا ہے، کیونکہ جو ہماری کڈنی ہے، جو ہمارے گردے ہیں، وہ ہمارے پیشاب کے لیے ہی بنائے گئے ہیں۔ تو جیسے کبھی کسی کو پیشاب جلن سے آئے یا تکلیف ہو یا اسے بار بار پیلا پیشاب آئے تو اسے چاہیے کہ وہ 5 یا 3 یا 7 الائچی اپنے منہ میں رکھے اور اسے چوس چوس کے کھائے قریب 2 منٹ میں، تو انشاءاللہ اس کی وہ تکلیف دور ہو جائے گی۔ نمبر 7، دماغ کو فراہمت بخشتا ہے، یعنی کہ دماغ کو سکون دیتا ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ڈپریشن میں پہنچ جاتے ہیں، دماغ میں جھنجھل آتی ہے اور بہت زیادہ کمزور لگتا ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ڈپریشن میں ہو جاتے ہیں اور دماغ ایک زیادہ بوجھ سا رکھتا ہے دماغ پر، تو اس کے لیے بہت ہی مفید ہے کہ آپ 3 الائچی اپنے منہ میں رکھیں اور چوس چوس کے اسے چبا چبا کے کھائیں۔ انشاءاللہ دماغ کنٹرول میں رہے گا، دماغ کے اندر جو فطور بے وجہ کے آتے رہتے ہیں، بار بار آپ خیالوں میں گم رہتے ہیں، اس سے دور کرے گا، اس طرح جیسے کہ آپ کے دماغ کا صفائی ہو گئی، اس طرح کے جیسے آپ کی دماغ کی صفائی ہوگی، نارمل رہے گا اور ٹھنڈا رہے گا اور دماغ میں طاقت لائے گا۔ دماغ نارمل رہے گا، ٹھنڈا رہے گا اور دماغ میں طاقت لائے گی۔ 3 الائچی۔ نمبر 8، ادبی حضرات لکھتے ہیں کہ یہ بڑھاپے کو قریب نہیں آنے دیتا، کیونکہ یہ خوشبو کو بناتی ہے، اس کے اندر سے ایک بہت ہی عجیب سے خوشبو آتی ہے قدرتی، اور چاونے کے بعد جس چیز میں اسے رکھ دو اس وہ بھی خوشبو میں ہو جاتی ہے، اور اگر آپ چبا کے کھائیں یا چوس کے کھائیں تب بھی خوشبو مہکتی ہے، منہ میں رہو یا پھر رکھ دو کہیں پر تب بھی، آپ اپنے پرس میں والٹ میں رکھ لیں تب بھی اس میں خوشبو آتی رہے گی۔ قبض کو کم کرتی ہے۔ نمبر 9، قبض کو کم کرنے میں مدد کرتی ہے، جیسے کہ میٹابولزم کو بڑھاتا ہے اور موٹاپے کو کم کرتا ہے، جو چربی ہوتی ہے نا انسان کے اندر اسے پگھلاتی ہے، میٹابولزم کو بڑھاتا ہے اور موٹاپے کی جو چربی آ جاتی ہے، جو بادی ہو جاتی ہے، اسے پگھل کر کے باہر آ جاتی ہے، جو شخص اگر 5 یا 3 یا 7 الائچی کھا گا۔ نمبر 10، جو بہت ہی زبردست فائدہ ہے، 2015 میں سائنسدانوں نے ڈاکٹروں نے اس پر ریسرچ کیا تو بتایا کہ یہ مردوں کے لیے بہت زیادہ پاورفل ہے، اور وہ کس لیے کہ قوت بہا کو بڑھاتا ہے۔ جو مرد چاہتے ہیں کہ ان کی طاقت برقرار رہے تو وہ اپنے دودھ میں، جیسے کہتے ہیں کہ الائچی والا دودھ یا الائچی ڈال کر کے ہماری ماں بہنیں زردہ بناتی ہیں یا پھر دودھ میں یا سوئیاں وغیرہ بناتی ہیں تو اس میں الائچی کا استعمال کرتی ہیں، تو مردوں کو چاہیے کہ وہ اپنے دودھ میں 3 الائچی دودھ میں ڈال کر کے ابال کے پیے، تو انشاءاللہ اس پہ جلد بڑھاپا نہیں آگا، بلکہ قوت بہا کو بڑھاتی ہے، مردانہ طاقت کے لیے بہت ہی پاورفل ہے۔ پیارے عزیزو، بہت ہی زبردست فائدہ، اگر الائچی کو سونف کے ساتھ ملا کر کے کھایا جائے تو کتنا زبردست فائدہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو ڈاکٹر نے کہا کہ آپ اینک لگائیں گی، ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کی آنکھیں کمزور ہیں، اس کے لیے، اور جو میرے بھائی لیپ ٹاپ میں کام کرتے ہیں، جو موبائل پہ کام کرتے ہیں، جو زیادہ تر لیپ ٹاپ پہ آگے بیٹھے رہتے ہیں، تو ان کے لیے تو بہت ہی ضروری ہے۔ ان کو کس طرح لینی ہے الائچی؟ آپ الائچی کا پاؤڈر بنانے 1 چمچ پاؤڈر آپ سونف کا بنا لیں، ان دونوں کو ملا کر کے آدھا چمچ کھائیں، ان دونوں میں سے یہ 2 دن چلیں گی، آدھا چمچ آپ دودھ میں ڈال کر کھا لیں یا دودھ کے ساتھ کھا لیں یا پانی کے ساتھ کھا لیں۔ میڈیکل اسٹور پر بڑی آسانی سے مل جائے گی آپ کو الائچی کا پاؤڈر اور سونف کا پاؤڈر۔ یہ آنکھیں کمزور ہو گئی ہیں اور جو کہتے ہیں کہ ہماری آنکھوں میں درد ہوتا ہے یا ہم لیپ ٹاپ پہ زیادہ دیر نہیں دیکھ سکتے، یہ موبائل کو زیادہ دیر دیکھنے تو پانی نکل آتا، تو ان کے لیے کسی ڈاکٹر کی ضرورت نہیں ہے، کسی بھی حکیم کی ضرورت نہیں ہے، وہ اپنے ڈائٹ میں، اپنے سیون میں دودھ سے اگر یہ آدھا چمچ پاؤڈر سونف کا اور آدھا چمچ پاؤڈر سونف کا لے لیں، یعنی کہ سونف اور الائچی کا دونوں ایک جگہ مکس کر کے آدھا چمچ، تو انشاءاللہ آپ کو بہت
فائدہ نہیں بلکہ ایک عجوبہ لگے گا، کیونکہ آنکھوں کی روشنی کو بڑھاتا ہے اور دماغ کو قوت دیتا ہے۔ تو پیارے دوستو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ الائچی کے فوائد سمجھ آ گئے ہیں، تو مجھے بھی اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔